إنما المؤمنون إخوة. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کا ہوسٹ جہانزیب مناس, آپ کے پروگرام ایک ہوں مسلم کے ساتھ. آج تاریخ ہے 9/11, ایک ایسی تاریخ جو پاکستانیوں کے لیے ہمیشہ یادگار رہے گی, ہمیشہ پاکستانیوں کے لیے دکھ اور غم کی گھڑیاں لے کے آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب 9/11 ایک ایسی تاریخ بن چکی ہے جو کہ پوری دنیا کے لیے دکھ اور غم کی گھڑیاں لے کے آتی ہے, اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے ایسا دکھ اور غم اس 9/11 نے کریٹ کیا جس کا آج تک ہم سامنا کر رہے ہیں. دنیا میں جہاں بھی مسلمان بستے ہیں انہیں اس 9/11 کے بعد ایک دہشت گرد قرار دے دیا گیا. ہر داڑھی والا, ہر سفید سوٹ والا, ہر سر پہ ٹوپی رکھنے والا, امامے والا دہشت گرد قرار دے دیا گیا. آج جب ہم دیکھتے ہیں کہ 9/11 کے 3000 لوگ جو اس سانحے میں مارے گئے, ان کی یاد میں تو آج پوری دنیا کے امن کو تہ بلا کر دیا, تہس نہس کر دیا گیا, مگر کیا وجہ ہے کہ میانمار کے مسلمانوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے؟ ہزاروں سال کی قربانی دینے کے بعد بھی آج میانمار اور روہنگیا کے مسلمان, لاکھوں کروڑوں مسلمان اپنے شہروں سے, اپنے گھروں سے نکال دیے گئے ہیں, ان کے گھر جلا دیے گئے ہیں, مائیں بہنوں بیٹیوں کی عصمتیں تار تار کر دی گئی ہیں, مگر پھر بھی ان ظالم بدھوں کا غصہ کم نہیں ہو رہا. 9/11 قائد اعظم کا یوم وفات بھی ہے ناظرین, اس قائد اعظم کا جس نے اس پاکستان کی جدوجہد کی بنیاد رکھی اور آج پاکستانیوں کو ایک عظیم ملک دیا. کہتے ہیں کہ لیڈر فزیکلی تو موت مر جاتے ہیں مگر دلوں میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. اے قائد, تجھے اس قوم کا سلام. آج ہم اپنے پروگرام میں بات کریں گے میانمار روہنگیا مسلمانوں کے حوالے سے, اور اس پہ سب سے بڑھ کر مسلمان مسلم امہ کی جو خاموشی ہے, پر اسرار خاموشی ہے, اس کی کیا وجوہات ہیں, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اور ہم بات کریں گے کہ روہنگیا کیا ہے, میانمار کیا ہے, وہاں کی آبادی کتنی ہے, اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہوں گے جناب راجہ شوکت عزیز بٹی صاحب, مسلم لیگ نون کے ایم پی اے ہیں اور اس وقت پنجاب اسمبلی کے رکن ہیں, اور ٹیلی فون کال پہ ہمارے ساتھ ہوں گے چیئرمین قاضی گروپ آف کمپنیز کے چیئرمین جناب شوکت محمود قاضی صاحب, اور ہمارے ساتھ ہوں گے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے صدر جناب محسن خان صاحب. ہم ان سے بھی سوالات کریں گے, اور اگر آپ ناظرین ہم سے سوالات کرنا چاہیں تو ہمارا نمبر سکرین پہ آ رہا ہے, آپ ہمیں لائیو کال بھی کر سکتے ہیں. سب سے پہلے چلتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ روہنگیا کیا ہے. روہنگیا برصغیر میں 1937 تک رہا, یہ برصغیر کا ایک پارٹ تھا. برطانوی تسلط کے بعد اسے الگ کالونی بنا دیا جاتا ہے, اور بہادر شاہ ظفر آخری مغل بادشاہ کی قبر آج بھی رنگون میں مسلم حکمرانوں کے زوال کی داستان رقم کر کے اپنے اندر رکھی ہوئی ہے, اور نو حق نہ ہے, اور برطانی صفاقیت پہ بھی دنیا کے سامنے اجاں کر رہی ہے برطانی صفاقیت کو کہ کس طرح ایک بادشاہ کو انہوں نے اپنے ملک سے اٹھا کے ایک غیر ملک کی کالونی میں جا کے دفن کیا. اس کی کل آبادی, روہنگیا برما کی کل آبادی جو ہے وہ 5 کروڑ 60 لاکھ ہے, یہاں 89% جو لوگ ہیں ان کا مذہب بدھ مذہب ہے, اور یہاں پہ 4% مسلمان اور 4% عیسائی ہیں, 1% ہندو ہیں اور 2% باقی مذاہب کے لوگ ہیں. اسلام 1050 عیسوی میں عرب تاجروں کے ذریعے برما میں داخل ہو چکا تھا. مسلمانوں کا صوبہ راکھین یا روہنگیا, جہاں 6 لاکھ مسلمان بستے ہیں جنہیں روہنگیا مسلم کہا جاتا ہے. یہاں پہ بسنے والے مسلمانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کی داستان بہت پرانی ہے ناظرین. اگر تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو بتایا جاتا ہے کہ 1569 میں سب سے پہلے عید الاضحیٰ پہ روہنگیا میں برما میں مسلمانوں کے اوپر جانور جو قربانی کے عید الاضحیٰ کے دن قربانی کے جانور ذبح کرنے میں پابندی لگائی گئی, اور 1959 سے یہ فسادات 1559 سے یعنی 1569 سے یہ فسادات شروع ہوتے ہیں جو آج تک وقفے سے جاری ہے. صدیاں بیت گئیں, سال گزر گئے, ہزاروں سال سینکڑوں سال گزر گئے, مگر آج بھی برماوی مسلمان اسلام کی سربلندی کے لیے, احکامات اسلام کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں, مگر امت مسلمہ پھر بھی خاموش ہے. اس کے بعد 1752 میں پھر ان پہ پابندی لگائی جائے گی تقریباً 200 سال بعد. پھر 1782 میں بدھا بادشاہ نے ایک ہفتے تک
مسلسل جبرن مسلمانوں کو سور کا گوشت کھلایا، اور اس سور کا گوشت کھلانے کی وجہ سے کیا کہا جاتا ہے، تاریخ کا مطالعہ کرے تو کہا جاتا ہے کہ 7 دن تک برما میں سورج نہیں نکلا، اور اس بدھا بادشاہ نے اللہ سے معافی مانگی اور پھر ان پہ سے وہ عذاب ٹلا۔ ظلم و ستم کی داستان بڑھتے بڑھتے سر ناظرین 1938 میں شامل ہوتی ہے، جہاں برماوی فوج نے مسلمانوں کو برطانوی فوج کے خلاف، جب برطانیہ نے قبضہ کرنے کے لیے برما پہ حملہ کیا تو مسلمانوں کے لیے بلٹ پروف جیکٹ کے طور پر برماوی فوج استعمال کیا کرتے تھے، مسلمانوں کو گولی کی ڈال بنانے کے لیے آگے رکھتے تھے۔ یہ ظلم و ستم کی داستان بڑی پرانی ہے۔ اور پھر 1962 میں فوجی بغاوت کا اعلان کیا جاتا ہے، فوجی بغاوت ہوتی ہے ملک پہ کے اقتدار پہ جو ہے فوج قابض ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد مسلمانوں کو وہاں بسنے والے 8 لاکھ مسلمانوں کو، 8 لاکھ مسلمان وہاں باقی رہ جاتے ہیں، لیکن وہاں پہ بسنے والے تقریباً 1 لاکھ مسلمانوں کو شہید کر دیا جاتا ہے، اور 20 لاکھ مسلمان وہاں سے ہجرت کرتے ہیں اور دنیا کے مختلف ممالک میں جا کے بستے ہیں، جس میں سے 2 لاکھ پاکستان، 2 لاکھ روہنگیا مسلمان کراچی میں آ کے آباد ہوئے، اور پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں جا کے روہنگیا مسلمان آباد ہوئے اور اس نے انہیں شہریت دی۔ 1982 میں سٹیزن قانون کے تحت 8 لاکھ جو مسلمان باقی وہاں پہ رہ گئے روہنگیا میں، جہاں سے یہ فسادات کی جڑ شروع ہوتی ہے، فوجی ایک فوجی حکم صادر ہوتا ہے اور اس میں کہہ دیا جاتا ہے کہ روہنگیا جو روہنگیا میں رہنے والے مسلمان ہیں وہ سٹیزن شپ قانون کے تحت وہ ہمارے شہری نہیں رہے۔ یہ سب سے بڑا ظلم ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آگے داستان چلتی رہی۔ ہم جناب شوکت عزیز بٹی صاحب ہمارے اسٹوڈیو مہمان ہیں، ایم پی ایم مسلم لیگ نون کے ممبر صوبائی اسمبلی، پاکستان کی سب سے بڑی اسمبلی جو ایک صوبے کی اسمبلی ہے، سب سے بڑی اسمبلی کے رکن ہیں۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جناب آپ برما میں ہونے والے تشدد کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ میں آپ کے چینل کا اور آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا، اور آج کے اس دن کے حوالے سے جہاں ہمیں اپنے قائد اعظم محمد علی جناح کی وفات کا یہ دن ہے 11 ستمبر، اور ایک بہت بڑے عظیم لیڈر کی جدائی کا یہ بوجھ بھی ہمارے دلوں پر ہوتا ہے، اور آج امت مسلمہ کے لیے ایک اور بہت بڑا بوجھ ہے، وہ برما کے مسلمانوں کے ساتھ ظلم، زیادتی اور بربریت کا یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ یہ سلسلہ تو بہت پرانا ہے، تاریخ آپ نے بیان کی ہے، لیکن اس سے یہ جو ابھی گزشتہ چند مہینوں سے یہ زیادہ ایکٹیویٹ ہوا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ہمارے دائیں بائیں والے جو جن کے اکنامک انٹرسٹ، بارڈر کے انٹرسٹ ہمارے ساتھ کلیش کر رہے ہیں، اسپیشلی سی پیک کے، پاکستان کے چائنا کے اس ایگریمنٹ کے بعد انڈیا نے اس کو زیادہ تقویت دی۔ آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ چند دنوں پہلے انڈین پرائم منسٹر برما گئے، انہوں نے ان تمام معاملات میں اظہار یکجہتی کی، اور یہ بربریت کا دور دوبارہ اپنے عروج کو پہنچا۔ یہ انسانیت کی تذلیل جو میرے خیال تاریخ میں اس سے پہلے اس کی بدترین مثال نہیں ملتی، جو اب اس جدید دور میں دنیا ساری دیکھ رہی ہے، اور بدقسمتی سے اسے اتنی تیزی ملی ان کے جانے کے بعد، اور اس کے بعد انہوں نے بنگلہ دیش کو اس پر خاموش رہنے کے لیے 500 بلین کا ایک پیکج دیا، اور وہ اپنے لیے سی پیک کے مقابلے میں اپنے فیوچر کو اکنامیکلی بچانے کے لیے یہ جو 11 لاکھ مسلمانوں کا میانمار میں روہنگیا میں جو ٹکڑا ہے اسے وہ فتح کرنا چاہتے ہیں، اور مسلمانوں کو وہ وہاں نہیں دیکھنا چاہتے، تاکہ وہ ملیشیا کے ساتھ 1600 کلومیٹر کا بارڈر ان کا ملتا ہے برما کے ساتھ، اور ان کے اس فیوچر میں یہ سب سے بڑا اسے وہ مسلمانوں کو اپنے لیے رکاوٹ سمجھتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے عمل میں اگر برمیوں کو اس وقت یہ زیادہ انیشیٹ ہوا یہ کام، تو اس میں یہ ہمارے پڑوسی ملک کا زیادہ ہاتھ ہے، انڈیا کا آپ کہہ رہے ہیں کہ انوالومنٹ ہے، انڈیا اکنامک انٹرسٹ اس میں انوالو۔ یہ یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس میں جو وہاں پہ ظلم و بربریت کی جو داستان رقم کی جا رہی ہے، اس کے پیچھے اکنامیکل ایشوز انوالو ہیں، یہ انڈیا کا اکنامک انٹرسٹ اور فیوچر انوالو ہے۔ انڈیا کو سی پیک کے بعد جو ناکامی ملی، کیا وہاں کوئی گیس کے ذخائر ہیں یا آئل اور ذخائر، بے پناہ ذخائر ہیں وہاں پہ برما میں، اور جس کی وجہ سے پھر اس کا ایک سینٹرل ایشیا کے ساتھ لنک بھی بنتا ہے تھرو برما، جو پاکستان کا لنک بنا چائنا کے ساتھ سی پیک کے ذریعے، اس نے ساری دنیا کی ایک اکنامک سچویشن کو چینج دی ہے۔ اب اس صورتحال میں انڈیا ایک بہت بڑا آبادی کا، بہت بڑے صوبوں کا ملک ہونے کے فیوچر، ان کا جو اکنامک فیوچر تھا وہ خطرے میں پڑا، اور انہوں نے اس بیس میں ایک نئی سازش تیار کی کہ ایک نیا طریقہ کار جس میں یہ برما کے مسلمان اب سفر کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف اور صرف ایک انڈین اکنامک انٹرسٹ کی خاطر یہ قتل و غارت ہو رہی ہے، اور یہ کشمیر
کی طریقے کا ایک نیا ظلم جو ہے. لیکن سر ایک اگر ہم دیکھیں جب مسلم دنیا پہ اگر 9/11 کی آج کی تاریخ دیکھیں, ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں جہاز جا کے لگتے ہیں, اس کے بعد عراق, سیریا, شام, لیبیا, افغانستان کو وہ پتھر کے زمانے میں دھکیل دیتے ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ آج وہ دیکھیں کہ اگر 1982 میں 1,00,000 مسلمان انہوں نے شہید کر دیے تھے اور آج بھی وہ لاکھوں مسلمانوں کو جلا رہے ہیں, ہزاروں بستیاں جلا رہے ہیں, تو جو انٹرنیشنل دنیا ہے, جو باقی دنیا کے لیڈران ہیں, جو انسانیت کے علم بردار بنتے ہیں, جو حقوق انسانی کی بات کرتے ہیں, وہ خاموش کیوں ہیں؟ مجھے حیرانگی کی یہ بات ہے کہ مذہب سے ہٹ کر انسانیت سب سے پہلا رشتہ ہے جو ساری مذہب کی طرف ہم آئیں گے آگے, دنیا کو جوڑ کے رکھتا ہے. اور اس پر جب کبھی کوئی واقعہ ہوا کرتا تھا, جب پاکستان میں مارشل لا لگتے تھے تو کہتے تھے جی کہ منسٹری نے یہ آواز اٹھا دی, فلان نے سینکشن لگا دی, ہماری پاکستان کے ساتھ اس وجہ سے ڈیل نہیں ہو سکتی کہ وہاں پہ پھانسی لگ جاتی ہے اور اس وجہ سے ہم ایکسچینج آف وہ نہیں پرزنرز نہیں ہو سکتا اور اس طرح کی ہم پہ سینکشنز لگتی ہوتی. ان باتوں پہ ہمارے بہت عرصہ ٹریڈ ایگریمنٹس یورپ اور امریکہ کے ساتھ ہم پہ سینکشنز لگی رہیں. ٹھیک ہے, لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ساری دنیا کی یہ خاموشی یہ بتاتی ہے کہ ان کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں. اور مسلم دنیا کی خاموشی صرف اس وجہ سے ہے کہ ہر مسلم ملک کو اپنی اپنی ایک ڈفرینٹ صورتحال کا سامنا ہے. اور میں یہ کہوں گا یہ ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ جب چلیں وہ تو ہوئے ہی غیر, انہوں نے ان سے تو ہمیں امید ہی کوئی نہیں تھی, غیروں سے کیا امید ہم نے لگانی, لیکن جو اپنے ہیں اس پہ بڑی حیران کن بات ہے کہ پوری مسلم دنیا میں جو مسلم بیلٹ ہے اس میں سے کسی لیڈر نے اتنی زوردار آواز نہیں اٹھائی. شاید ان میں ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ جناب طیب اردگان صاحب نے بڑے واضح انداز میں, پھر ان کی اہلیہ جو ہیں وہ بنگلہ دیش میں ان کے کیمپس میں بھی گئیں اور وہاں اظہار یکجہتی کیا اور ان کی ہم نے چھلکتے آنسو دیکھے, باقی کسی مسلم دنیا کے حکمران کو ہم نے اپنی جگہ سے ٹس سے مس ہوتے نہیں دیکھا. میں اس صورتحال میں طیب اردگان صاحب, میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ صرف ترکی کے لیڈر ہیں, مسلم امہ انہیں اب انہوں نے اپنی جگہ لوگوں کے دلوں میں بنائی ہے اور انہوں نے اپنی اس لیڈرشپ کوالٹی سے یہ ثابت کیا کہ چاہے مسلمانوں کو ایشو جرمنی میں پیش آیا تو وہ پہنچے, چاہے بنگلہ دیش میں ہوا تو تب بھی انہوں نے آواز اٹھائی جب جماعت اسلامی کے لیڈران کو وہاں ہینگ کیا گیا, پھانسی دی گئی, تو اس موقع پر ان کا کردار ایک مثالی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اہم رول ہے اور انہی کی وجہ سے اب جو باقی مسلمان ملکوں میں برما کے لیے آواز اٹھ رہی ہے اس کا انیشیٹو بھی میں سمجھتا ہوں یہ طیب اردگان صاحب کی وجہ سر سے. آپ ممبر صوبائی اسمبلی بھی ہیں, حکمران جماعت سے بھی آپ کا تعلق ہے. یہاں ایک سوال میرے ذہن میں اچانک یہ بنتا ہے کہ پاکستان جو ہے اسلامی دنیا کی واحد ایٹمی طاقت, دنیا کی ساتویں ایٹمی طاقت, دنیا کی بہترین فوج, دنیا کی بہترین انٹیلیجنس ایجنسیاں, پیٹرول کے ذخائر ہمارے پاس, سونے کے ذخائر ہمارے پاس, آئل اور گیس ہمارے پاس, زراعت دنیا کی ہمارے پاس دنیا کا سب سے بڑا نہری نظام, تو سر ہم مسلم دنیا کی حکمرانی یا مسلم دنیا کو لیڈ کیوں نہیں کر سکے؟ ہم نے بڑے عرصے کے بعد ہمیں ایک اکنامک, جیسے ہم آج سے 20-25 سال پہلے اٹامک پاور بنے تھے, اب اکنامک پاور بننے کو جا رہے تھے, ٹھیک ہے, جا رہے ہیں اور اس منزل کے قریب پہنچے ہیں, اور ہمارے جتنے بھی اینیمیز ہیں یا جو انٹرسٹ آف کلیش ہیں ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے کسی نہ کسی بارڈر پہ کوئی نہ کوئی ایسے حالات پیدا ہو جائیں تاکہ یہ معاملات جو ہیں یہ رک جائیں. یہ بزنس چلتا ہے وہاں, لا اینڈ آرڈر سچویشن ٹھیک ہوں, جنگیں ہوں تو کاروبار نہیں چلا کرتے. صرف ہماری لیڈرشپ, ہماری تمام ادارے جو ہیں وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ جو ٹارگٹ ہمارا ہے ہم اپنے سی پیک کو کمپلیٹ کریں, اپنے ٹارگٹ کو اچیو کریں, اور پھر اس منزل تک پہنچ کے جب ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں تو پھر اپنے ہم جب ہم کشکول لے کے دوسروں کے پاس. السلام علیکم, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں جی؟ ہم گوگر سے بات کر رہے ہیں سر. جی بات کریں جی, کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ ہلو, جی جی, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ اگر اپنے ٹیلی ویژن کی آواز آستہ کر دیں تو آپ کو ہماری آواز بالکل صاف آئے گی. آپ دلی سے بات کر رہے ہیں سر؟ ٹھیک ہے سر, آپ اپنی ٹی وی کی آواز آستہ کر کے بات کریں جی, جو بھی ہمارے نیکسٹ کال کرے کوشش کریں کہ اپنی ٹی وی کی آواز. جی سر آپ بات کر رہے تھے. ہمارا جب تک ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو جاتے
اور جب تک آپ کا شکور لے کے جائیں تو پھر آپ اپنے ڈیسیزن خود نہیں لے سکتے جی. اس وجہ سے ہمیں جس پروسیس سے ہم گزر رہے تھے بڑا سینسیٹیو ٹائم ہے ہمارے لیے. ہم اپنے اس معاملات کو سی پیک کو کمپلیٹ کر کے جب ہمارا وہ پودا لگ جائے گا اس کا پھل ہماری قوم کو ملے گا تو پھر ہم اپنے طور پر ڈیسیزن کرنا. آج اس صورتحال میں اگر ہم اپنے بارڈرز پہ نئے صورتحال کا سامنا ہمیں کرنا پڑ جائے تو ہمارا یہ پروجیکٹ بھی مکمل نہیں ہوگا. اور یہ ہمارے دشمن یہ چاہتے ہیں کہ یہ سی پیک کمپلیٹ نہ ہو, پاکستان اکنامیکلی اپنے پاؤں پہ کھڑا نہ ہو سکے. ٹھیک ہے, لیکن میرا سوال یہ تھا کہ ہم جب تک آپ کی سوال مجھے جواب تھوڑا یہ سمجھ آیا کہ جب تک ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوں گے تب تک ہم مسلم دنیا کو لیڈ کرنے کے قابل نہیں ہوں گے. لیکن اس کی کیا وجہ ہے کہ جس جماعت سے آپ کا تعلق ہے سر, آپ 30 سال سے حکمران ہیں, جماعت ہیں پنجاب میں بھی, آپ سینٹرل میں بھی 3 دفعہ وزیر اعظم رہے, بدقسمتی سے وزیر اعظم شپ آپ کمپلیٹ نہیں کر پاتے, اور وہ جو ہمارا ایک ویژن ہے کہ پاکستانی جو ہے وہ مسلم دنیا کو لیڈ کرے, پاکستان مسلم دنیا کو لیڈ کرے, ایشین ٹائیگر بنے, تو ہم کیوں نہیں بن پاتے؟ جب ووٹ لینے ہم عوام کے پاس جاتے ہیں تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی مسیحا ہوں گے اور یہی انہیں کے پاس پاور ہوگی, لیکن بدقسمتی سے پولیٹیکل سیٹ اپ کے پاس وہ پاورز نہیں ہوتی. اچھا جی. کوئی پروونشل اور نیشنل اسمبلی کا ممبر ایک کلاس 4 اپنے قلم سے بھرتی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, جب تک آپ پاورز کسی اور کاریڈور میں رکھیں گے اور آگے چہرے اور رکھیں گے کبھی بھی نہیں ہوگا. یعنی آپ اور سب سے بڑی بات میں آپ کو بتا دوں بھائی, دنیا ساری کی ترقی کا راز جہاں جہاں لوکل گورنمنٹ سسٹم سٹرانگ ہوا ان ملکوں نے ترقی کی, لوگوں کو لوگوں کی ضروریات ملی, وسائل ملے, اور پھر جو نیشنل اسمبلی کے لیجسلیٹر تھے انہوں نے پالیسیز بنائی اور امپلیمنٹ کی. ہمارے یہاں نیشنل اسمبلی تھے برما کے حالات پہ تو وہ بات اور طرح نکل جائے گی. آپ نے بات کی لوکل گورنمنٹ سسٹم کی, لوکل گورنمنٹ نے آپ انتخابات کرائے پہلے بڑے لڑ جھگڑ کے سپریم کورٹ سے. جی جی, انتخابات کروا دیے, اس کے بعد آپ کو کون سی طاقت روک رہی تھی کہ آپ انہیں پاورز نہ دیں؟ میں نے یہی کہا جی کہ یہ میں اس حق میں ہوں کہ پاورز ملنی چاہیے. جب تک یہ لوکل گورنمنٹ کے کام ایم این ایز ایم پی ایز کرتے رہیں گے ملکی سطح پر معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. اور یہ 85 آنورڈ یہی اس ملک میں کبات آ گئی کہ یہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم جو تھا یہ نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلیز میں چلا گیا, اور وہ جو لیجسلیٹر تھے جو 20 سال 50 سال کی سوچا کرتے تھے وہ لاٹھی بیچ میں سے نکل گئی, اور بدقسمتی سے ہمیں ہم وہ ٹارگیٹ اچیو نہیں کر سکے. جب نیشنل اسمبلی میں بیٹھنے والے گلیوں اور نالیوں کے چکروں میں پڑے رہیں گے تو قوم کا وی این 50 سال کا کوئی نہیں بنا سکے. دیٹس مائی پوائنٹ جی. وہ آپ نے بڑی زبردست بات کی, اور قوم کے لیے بھی یہ ایک بڑا اہم میسج ہے شوکت عزیز بٹی صاحب کی طرف سے کہ یہ جو ممبر صوبائی اور قومی اسمبلی ہیں خدا را انہیں گلیوں اور نالیوں پہ نہ لگائیں, انہیں قانون سازی کرنے دیں. یہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے قانون سازی کر کے جاتے ہیں, انہیں لیڈر بننے دیں, انہیں لیڈر پیدا کرنے دیں تاکہ یہ ملک و قوم کے لیے کچھ سوچ سکیں, ہماری آنے والی نسلوں کے لیے کچھ سوچ سکیں. بٹی صاحب ہم بات کر رہے ہیں میانمار کے حوالے سے, میانمار کے مسلم دنیا کا ایک سوال آپ نے کیا تھا, ساری مسلم دنیا کا انحصار آئل پہ ہے, اور اگلے 10 سے 15-20 سال میں آئل پر انحصار کرنے والے ملکوں کی اکنامیکلی برے حالات کو دیکھ رہا ہوں. جی وہ تو شفٹ ہو رہے ہیں نا, آئل سے اپنے سورسز کو اپنے سورسز کو شفٹ کر رہے ہیں سارے دنیا میں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک چینج آنے والی ہے. جی جی. اور جیسے سعودی عربیہ نے ویژن 2030 بڑا زبردست ویژن ہے وہ اناؤنس کیا ہوا ہے, دبئی نے اپنے آپ کو شفٹ کر لیا, قطر اپنے آپ کو شفٹ کر رہا ہے, کویت نے آلریڈی اپنے آپ کو شفٹ کر لیا. تو یہ تو مسلم دنیا تو اس بارے میں چلیں وہ تو اپنی پالیسی بناتے ہیں. بہت سارے چیلنجز انہیں سامنا ہے, اس وجہ سے اپنی اپنی سروائیول میں سارے لگے ہوئے ہیں, اپنی سروائیول میں لگے ہوئے ہیں. امت کے جو مسائل ہیں ان کی طرف کوئی طرف دھیان کم دے رہا ہے. تو کیا یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت مسلم دنیا کے حکمرانوں کو ٹریپ کیا گیا ہے تاکہ وہ اپنے مسائل میں اس قدر الجھ جائیں کہ انہیں دنیا کی فکر ہی نہ ہو؟ ہم نے بہت زیادہ سوچا تو ہماری لیڈرشپ نے, مسلم امہ نے اپنے اپنے ملک کے بارے میں سوچا. ٹھیک ہے, کسی نے امہ کے بارے میں نہیں سوچا, اور نہ ہی کوئی لیڈر ایسا میدان میں آیا. سچویشن ایسی 77 سے بعد آنورڈ ایسی پیدا ہوئی. کہتے ہیں بھٹو صاحب نے, سوچا تھا پھر ان کے ساتھ جو چلنے والے تھے ان کا جو رزلٹ ہوا اس سے پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہر کسی نے پیچھے ہٹ کے اپنے اپنے گھر کو دیکھنا شروع کر دیا. وہ انٹرنیشنلی امہ کا لیڈر بننے کے لیے کوئی کسی نے پھر دوبارہ جرت نہیں کی. یہ ہماری بدقسمتی ہوئی جس کا آج ہمیں ہر جگہ سامنا ہو رہا ہے. اور پہلے ہم نے دوسرے کے گھروں کو جلتا دیکھا, اور کرتے کرتے پھر جب ہمارا اپنا گھر جلنے کو آ رہا تو پھر ہم نے شور مچانا شروع کر دیا کہ آج کوئی امہ کا لیڈر نہیں ہے. بہت اچھی بات.
بٹی صاحب، جب بھی کبھی کوئی ایسے معاملات آتے ہیں دنیا میں کسی ملک کو ہم دیکھتے ہیں، جیسے 9/11 ہوا تو پورا امریکہ اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا، انہوں نے پولیٹیکل ڈفرینسز انہوں نے مٹا دیا اور وہ اپنے ملک کے لیے، وہ اپنے فلیگ کے لیے کھڑے ہوئے، اپنے جھنڈے کے لیے کھڑے ہوئے، تو کیا وجہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنے اس فلیگ کے لیے گٹھی نہیں ہوتی، اپنے ایک مقصد کے لیے گٹھی نہیں ہوتی اور اپنے مذہب کے لیے گٹھی نہیں ہوتی؟ جیسے برما کا سچویشن آ گئی، تو ہنر رسالت کا ایشو آ گیا، ہر جماعت اپنا الگ الگ احتجاج لے کے نکلتی ہے، یہ گٹھے ایسے معاملات پہ جہاں پاکستان کی بات آ جائے، جہاں مسلمہ کی بات آ جائے، جہاں اسلام کی بات آ جائے اور جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، وہاں ایٹ لیسٹ ایسے پوائنٹ ہمارے کیوں نہیں ہوتے جہاں ہمیں گٹھے ہو جائیں؟ بس قسمتی سے کوئی ایسی لیڈرشپ نہیں جو لے کے سب کو چل سکے، ورنہ دو موقع 1947 میں قوم بنے تو ملک بنایا، پشاور کا واقعہ ہوا جی 16 دسمبر والا، 16 دسمبر والا تو ہم قوم بنے چند دنوں کے لیے، اور مجھے یہ امید جاگی تھی کہ جب ایک میز پہ سارے بیٹھے تھے تمام پولیٹیکل پارٹیز، کہ یہ نیشنل انٹرسٹ میں اکٹھے ہوں گے، بدقسمتی سے کچھ عرصے بعد پھر اپنے اپنے مفادات کی جنگ اس ملک میں چلنی شروع ہو پڑی، جس کی وجہ سے ہم اب نیشنل سطح پر ہمیں وہ سوچ پیدا نہیں ہو رہی، ہم اپنے مفادات کے لیے پھر ہم نیشنل انٹرسٹ کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں قوم کو دیکھنا چاہیے کہ موجودہ حالات میں ہمیں ذات کے خول سے باہر نکل کر اس ملک کو، قوم اس ملک کے جو لوگوں کا ہجوم ہے اسے قوم بنانے کے لیے اگر ہم وقت لگا سکیں، چے جائے کہ جب بھی کوئی ترقی کا سفر ہو، کوئی نیشنل انٹرسٹ کی بات ہو، اس پر ہم اپنی اپنی دکان لگا لیں، علیحدہ علیحدہ بیٹھ جائیں اور دنیا ہمارا تماشا دیکھے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تاریخ ہمیں اچھے ناموں سے یاد نہیں کرے گی، اس وجہ سے ہماری لیڈرشپ کو بھی اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بھی اس بات پر دھیان دینا پڑے گا کہ قوم ہمیں کبھی آنے والی نسلیں معاف نہیں کریں گی اگر ہم اسی طرح وقت ضائع کرتے رہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ ابھی یہاں جا کے نیشنل اسمبلی میں، پروونشل اسمبلی میں، سوری پنجاب اسمبلی میں جا کے کوئی ریزولیشن برما کے لیے؟ ہمارے کولیگ ممبر نے بھی جمع کرا دی ہے جی، چودھری سرفراز صاحب نے، ٹھیک ہے، پنڈی سے پی پی چھ سے ایم پی ہیں، اچھا، اور اس پر انشاءاللہ جتنی گورنمنٹ کی، عوام کی، میں سمجھتا ہوں اب اس طرف لوگ توجہ دے رہے ہیں اور چاہتے ہیں، آپ دیکھ لیں ہمارے جرنلسٹ گئے ہیں وہاں، پہنچے ابھی تک پہنچ نہیں پا رہے ہیں جو صورتحال ہے، اور جتنی تاریخ میں اس سے بدترین مثال نہیں ملتی اس صورتحال میں، میں سمجھتا ہوں کہ ساری مسلم امہ کو اکٹھا ہو کے کوئی فیصلہ کرنا چاہیے، اور چے جائے کہ اس میں میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کے دشمن بھی ہیں اور پاکستان کے دشمنوں کی بھی یہ سازش ہے، اور اس میں انہیں اسے پولیٹیکلی ٹیکل کرنا چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی اس قسم کا واقعہ نہ ہو۔ یعنی مسلمان بے سر و سمانی کے عالم میں ہیں، جہاں دل کرتا ہے، جس کا دل کرتا ہے مسلمانوں کو وہ ذبح کرنا شروع کر دیتا ہے، گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دیتا ہے، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ جیسے دیکھیں ہم دنیا میں انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں، اگر ہم امریکہ، برطانیہ اور یورپ کی بات کریں تو وہاں انہوں نے کہا جی کہ ہماری عوام ہیں، ان کی مرضی ہے، ان کی مرضی ہے تو یہ آپس میں لڑکا لڑکا شادی کر لیں، لڑکی لڑکی شادی کر لیں، دنیا کو اس پہ کوئی بات نہیں کر سکتی، کسی کے مذہب سے وہ کنٹرڈکشن کرتی ہے تو وہ کوئی بات نہیں کر سکتا، ایون وہاں پہ مسلم چلے جائیں تو وہ، اگر وہ ایون ساری دنیا کو پتہ ہے کہ مسلمانوں کے مذہب کے یہ خلاف ہے بات، لیکن وہاں مسلمان لڑکے اگر جا کے اس مال میں پڑھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے شادی کرنی ہے آپس میں، تو وہ ان کے حقوق کی تحفظ کی ضمانت بنتی ہے وہ گورنمنٹ۔ تو سر جو مسلمانوں کے حقوق ہیں پوری دنیا میں سلب ہو رہے ہیں، اس کے لیے وہ کیوں نہیں آواز اٹھاتے؟ وہ ان کا آپ ایک سیاسی لیڈر ہیں، آپ کا وہاں کے سیاستدانوں کے ساتھ ملنا جلنا ہے، آپ ان سے بات کرتے ہیں، اظہار تبادلہ خیال کرتے ہیں آپ، تو آپ نے کیا سوچا، آپ نے کیا دیکھا ہے کہ وہ مسلمانوں کے حوالے سے اتنی منافقت کا ہائپوکریٹک ہائپ کریٹ؟ دنیا ساری تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، ویسے بھی کرسچن اور مسلمانوں کی کوئی لڑائی نہیں تھی، جی لڑائی کسی تیسرے کی تھی، لڑا کے کسی دوسرے کو تو کوئی اپنا انٹرسٹ پال رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے، جتنے معاملات کریٹ ہوئے ہیں، جتنے انسیڈنٹ پیش ہوئے ہیں، جب آپ انہیں انویسٹیگیٹ کریں تو آپ کو مسلم امہ کا ہاتھ اس میں نہیں لگتا، اس میں کوئی اور ہاتھ ہوتے ہیں اور وہ چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے، اس کا رزلٹ پھر فائنلائز نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں کوئی اور ایشوز انوالو ہوتے ہیں، کوئی اور ہاتھ انوالو ہوتے ہیں، سازش کا شکار ہے دنیا ساری کا امن، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس امن کو واپس لانے کے لیے دنیا ساری کے لیڈرز اگر ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے نہیں بیٹھیں گے تو پھر یہ تھرڈ ورلڈ وار قریب ہے، میں سمجھتا ہوں حالات اس طرف جا رہے ہیں، آپ جس سائڈ پہ بھی دیکھیں، ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ، ایک نہ ایک ایشو آگ سے بھرا ہوا آ رہا ہے، اور یہ ساری آگ جب قریب آئے گی تو سب کو ایک دوسرے کو لپیٹ میں لے گی۔ آگ تو اب سارے بارڈر سے تو پہنچ چکی ہیں سر، اب آگ جو ہے ہمارے
خدا نخواستہ حرمین تک وہ پہنچ چکی ہے، تو اس آگ سے ہم نے بچنا کیسے؟ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے دوست کون سے ہیں، پاکستان کے دوست کون سے ہیں اور پاکستان کے ساتھ کون سے وفاق کرنے والے ملک ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ جب ہم نے، ہماری فوج نے ہمیشہ یہ بات کی، ہمارے سیاسی لیڈران نے یہ بات کی، میاں صاحب نے بڑا عرصہ جلا وطنی سعودی عربیہ میں گزاری تو انہوں نے بھی یہ بات کی کہ جب بھی حرمین کی طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا ہم آنکھیں نوچ لیں گے۔ لیکن کیا وجہ ہوئی ہے کہ جب یمن کی آگ کے شعلے جو ہے وہ طائف تک پہنچ گئے اور سعودی عربیہ نے پاکستان سے فوج مانگی، تو پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں ایک بل پاس ہو جاتا ہے، قانون سازی ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم فوج اس الائنس کے حصہ نہیں بنتے۔ وہاں بھی پولیٹیکل پارٹیز کا ڈفرینس تھا، وہاں بھی میں سمجھتا ہوں کہ چند مقدہ فکر کے لوگوں کے اختلاف کی وجہ سے اجتماعی طور پر یہ فیصلہ نہیں ہو سکا، حالانکہ گورنمنٹ بھی چاہتی تھی، اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی تھی، اور پھر ساری دنیا کو پتا ہے کہ جو سپورٹ ہم نے کرنی تھی وہ ہم نے آف دی ریکارڈ کی اس وقت۔ جی، اور میں یہ آپ کو بتا دوں، چاہے فوج چاہے پاکستانی گورنمنٹ چاہے نہ چاہے، پاکستان کا بچہ بچہ اپنے خون کا آخری قطرہ تک حرمین کی نو ڈاؤٹ اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن سر، جب کوئی چیز ہم آف دی ریکارڈ کرتے ہیں تو اس کے جو فوائد ہوتے ہیں یا اس کے ثمرات ہوتے ہیں وہ عوام تک نہیں پہنچتے، پھر وہ آف دی ریکارڈ ہی ملتے ہیں۔ وہ پولیٹیکلی غلط فیصلہ ہوا میں سمجھتا ہوں، پولیٹیکلی ایک بہت غلط فیصلہ۔ لیکن جب ہم آپ نے کہا کہ کچھ مکتبہ فکر کی جب بات کرتے ہیں، ہم اس میں اب ایک بات کر لیتے ہیں کہ ہم نے ایک اپنے مکتبہ فکر کو خوش کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا اور ہم نے ان کے آگے سر نگو کیا کہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ باہر کی کوئی جنگ وہ ہم پاکستان میں لڑنا شروع کر دیں، ہم آگے افغانستان کی جنگ اپنے ملک میں لڑ رہے تھے۔ تو کیا وجہ ہے کہ جب کلبھوشن جادھو اسی مکتبہ فکر کے اسی بارڈر سے وہ بارڈر کراس کر کے پاکستان میں آتا ہے اور پاکستان اس مکتبہ فکر کو واز تک نہیں اٹھا سکتا، انہیں سوال نہیں کر سکتا کہ آپ نے کلبھوشن جادھو کو شیڈ کیوں دیا؟ ایران سے آتا ہے۔ گزارش یہ کہ یہ دنیا ساری دیکھ رہی ہے کہ دنیا میں پہلی دفعہ ایک دہشت گرد کو جس نے کئی ہزار لوگوں کو مارا ہو اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اس کا کیس گیا ہو، ورنہ یہ موقع آپ نے اسامہ بن لادن کو نہیں دیا، یہ موقع آپ نے مولا عمر کو نہیں دیا۔ یہ تو ساری دنیا کہتی ہے کہ میاں صاحب کی غلطی ہے اور آپ کی غلطی ہے کہ آپ کی حکومت سے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے کے گئی، نہیں جانا چاہیے تھا یہ پاکستان، یہ میں سمجھتا ہوں اس وقت کا ہمارے پاکستانی، مجھے اس پہ، میں اپنی ذات کی حد تک، میں پارٹی کی بات نہیں کرتا لیکن اپنی ذات کی حد تک میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ یہ معاملہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں نہیں جانا چاہیے تھا۔ کسی دو ملکوں کی کوئی سچویشن ہو تو وہ جا سکتی ہے انٹرنیشنلی، اگر کوئی کلیش ہو، اس قسم کے دہشت گردی کا دنیا میں کوئی ریکارڈ ہی نہیں اس سے پہلے کہ اس میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ملٹری کورٹ نے اسے سزا دی ہے، ہماری کورٹ کو دینی چاہیے اور امپلیمنٹ کرنا چاہیے، اس میں بالکل قطن کوئی دیر نہیں۔ دنیا میں بے شمار مثالیں ہیں جی، جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کیس لگے ہوئے تو اس کے متبادل جو تھے مجرمان کو ملکوں نے اپنے قانون کے تحت پھانسی دے دی، اگر آج بھی پاکستان سے پھانسی دے دے تو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ میرا سوال یہ تھا کہ جب ہم بات کرتے ہیں، اب نیشنل انٹرسٹ کی ہم بات کرتے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ کلبھوشن جادھو اگر ایران سے آتا ہے اور پاکستان میں، پاکستان اس پہ احتجاج نہیں کرتا، آواز بلند کیوں نہیں کرتا؟ یونائیٹڈ نیشن تک یہ بات گئی، ہم نے وہاں سر وہ تو ہم نے انڈیا کے خلاف کی نا، ہم نے ایران سے باقاعدہ احتجاج کیوں نہیں کیا؟ اب میں نے کہا نا کہ ہم اس لائن اور لینتھ پہ جا رہے تھے کہ اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے سے ہم تھوڑا سا پیچھے تھے، ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی سائڈ پہ ایک ایسا کام نیا کھول لیں کہ ہم جو ٹارگٹ اچیو کرنا چاہتے ہیں، ہمارے دشمن یہ چاہتے ہیں کہ ایسے حالات پیدا ہوں کسی نہ کسی بارڈر سے کوئی کام شروع ہو جائے تاکہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ اسی جگہ رک جائے۔ اور آپ کو یہ پتا ہے جب جنگیں لگتی ہیں تو پھر سو سو سال پیچھے جانا پڑتا ہے، تو یہ جو اتنے 70 سال میں یہ جو سفر ہم نے اتنی مشکل سے یہاں تک طے کیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری لیڈرشپ یہ چاہتی تھی کہ اسے ہم پائے تکمیل تک پہنچا لیں، یہ چھوٹے موٹے ایشوز کو ہم بعد میں ڈیل کریں گے، اور جب آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں تو پھر یہ معاملات آپ کو تنگ بھی نہیں کرتے۔ سر، ایک آپ کی حکومت پہ یا آپ کی پارٹی پہ، آپ ایز اے پارٹی پرسن مجھے جواب دیں، آپ کی پارٹی پہ یا آپ کی حکومت پہ ایک الزام لگتا ہے عوام کی طرف، میں یہ نہیں کہتا کہ جرم ہے یا آپ، میری طرف سے کچھ نہیں، عوام یہ کہتی ہے کہ آپ کشمیر اور انڈیا کی پالیسی پہ بڑا نرم رویہ رکھتے ہیں، اس کی وجہ شاید میاں صاحب کی ذاتی دوستیاں انڈیا کے ساتھ۔ کسی سٹیج پہ میاں صاحب نے کبھی بھی خود کشمیری ہونے والا، اس مٹی سے پیدا ہونے والا، اس مٹی کا بیٹا ہونے کے ناطے، میں سمجھتا ہوں کہ جتنا کام ایشو پہ میاں نواز شریف صاحب نے کیا یا سر کسی نے نہیں کیا، صرف یہ کہ ایک پروپگنڈا، ایک بات چلائی جاتی ہے کسی کے خلاف بنانے کے لیے، اور پولیٹیکلی اصل میں یہ سارے سچویشن کا سامنا صرف
یہ جو اتنے بلینز کی انویسٹمنٹ میاں نواز شریف پاکستان میں لے کر آئے، اگر یہ ٹینیور مکمل ہو جاتا اور یہ معاملات، یہ گاڑی اپنی لائن پہ چڑھ جاتی تو شاید اس کا ریزلٹ کے لیے اگلے پانچ سال بھی میاں نواز شریف کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ شاید ہمارے ساتھ ہیں چیئرمین قاضی گروپ آف کمپنیز کے جناب قاضی شوکت صاحب۔ السلام علیکم قاضی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سر بہت مہربانی آپ نے وقت دیا ہمیں، آج ہم بات کر رہے ہیں جی، ہمارے ساتھ ہیں آپ کے حلقے کے ممبر صوبائی اسمبلی جناب راجہ شوکت عزیز بھٹی صاحب، ہم برما میں ہونے والے مظالم پہ بات کر رہے ہیں۔ تو آپ کا نقطہ نظر یا آپ کی جماعت کا نقطہ نظر کیا ہے کہ برما میں جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، آپ کی آپ ایک ذاتی حیثیت سے اسے کس طرح دیکھتے ہیں یا آپ آپ کی جماعت اسے کس طرح دیکھتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے وقت دیا اور شوکت بھٹی صاحب کو میرا سلام کہہ دیں۔ تو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ برما کے مسلمانوں کا مسئلہ جو ہے اس وقت بہت شدت اختیار کر گیا، اور مسلمانوں کو چاہیے کہ اس پہ اتحاد کرے۔ جب تک امت مسلمہ متحد نہیں ہوگی یہ ہمیں زخم لگتے رہیں گے، وہ قسطوں میں امت مسلمہ کو ختم کیا جا رہا ہے۔ اب برما کا سلسلہ ہے اور جس طرح یہ کر رہے ہیں جی برما کو خالی کر دیں، یہی کسی وقت ہوا تھا کہ فلسطین کو انہوں نے ایک مدت خالی کرایا، اب وہ بیچارے دار بدار پوری دنیا پہ دکے کھا رہے ہیں، یہی کل ان برما کے مسلمانوں کے ساتھ ہوگا۔ ان کو وہاں سے خالی نہیں ہونا چاہیے، ان کو وہیں پہ امداد ہونی چاہیے اور وہیں رہنا چاہیے، اور اس کا حل صرف اور صرف میری نظر میں یہی ہے کہ پوری امت مسلمہ اتحاد جب تک نہیں کرے گی، اس کی سوچ امت مسلمہ سوچ بھی بنے گی، اس وقت تک یہ لوگ ہمیں قسطوں میں مارتے رہیں گے، کشمیر میں ماریں گے، فلسطین میں ماریں گے، عراق کو تباہ کیا ہے، لیبیا کو تباہ کیا ہے اور آگے افغانستان کو تباہ کر رہے ہیں، تو یہ قسطیں چلتی رہیں گی۔ اس کا میرے نقطۂ نظر سے ایک ہی حل ہے کہ امت مسلمہ کی حیثیت سے سوچے، امت مسلمہ کی جو قیادت ہے وہ اس نقطۂ نظر سے سوچے کہ ہمارا امت کے لحاظ سے۔ سر آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ بات کر رہے ہیں کہ امت مسلمہ کیوں نہیں سوچ رہی یا امت مسلمہ آگے کیوں نہیں آ رہی، ہم تو اس پہ رو رہے ہیں کہ ابھی تک امت کے سارے لیڈران خاموش کیوں ہیں، وہ تو بولے ہی کچھ نہیں ہے۔ جی یہی کمزوری ہے کہ ہم صرف اپنے ایشو پر دیکھتے ہیں، اس وقت میں سمجھتا ہوں صرف ایک ترکی جو ہے وہ اس نقطہ نظر سے سوچتا ہے، چاہیے بردگان اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے اور زیادہ دے، کہ وہ امت مسلمہ کی بنیاد پر سوچتا ہے۔ اب یہاں کچھ ملک دیکھتے ہیں کہ ہم نے اگر برما کی حمایت کی تو فلاں ناراض ہو جائے گا، کوئی ملک دیکھتا ہے کہ ہم نے کشمیر کی حمایت کی تو فلاں ملک ناراض ہو جائے گا۔ ہم امت کی بنیاد پہ جب تک اتحاد نہیں کریں گے، جس طرح کہتے ہیں کہ امت کو ایک جسم کی طرح ہونا چاہیے، ایک کو درد ہو تو وہ سارے اٹھ کرے ہو، تو یہاں وہ بےچارے درب دار دھکے کھا رہے ہیں۔ اب زیادہ تر ہم یہ کہہ رہے ہیں جی وہ بنگلہ دیش ان کو پناہ دے دے، ہم ان کو مدد دے دیں گے، وقتی طور پہ چار چھ مہینے کو مدد دیں گے، بعد میں وہ کہاں جائیں گے؟ ٹھیک ہے، اس لیے امت کو اتحاد کر کے ان کو وہیں رہنے کے لیے مدد کرنی چاہیے، اور وہاں اپنا پریشر بلڈ کرے۔ امت ایک بہت بڑی قوت ہوتی ہے اور ہے مسلم امت، اور جب تک وہ اکٹھے نہیں ہوں گے ہم جگہ جگہ تباہ ہوتے رہیں گے۔ اس لیے میرے نقطۂ نظر سے تو یہی ہے کہ امت آپ نے بڑی اچھی بات کی قاضی صاحب کہ امت کا جو بقا ہے امت کی وہ اتحاد امت میں پنہا ہے۔ آپ کا تعلق ہمیں پتہ ہے کہ جماعت اسلامی سے ہے، اور آپ کے امیر جماعت اسلامی انہوں نے بہت زبردست قسم کا احتجاج کیا برما امبیسی کے باہر، وہ واحد پاکستان کے لیڈر ہیں جنہوں نے کہا کہ برما امبیسیڈر کو ملک بدر کر دیا جائے، لیکن جب آپ بات کرتے ہیں اتحاد امت کی تو کیا سراج الحق صاحب کی یہ ذمہ داری نہیں بنتی تھی کہ باقی معاملات میں تو ہم ہر کسی کے پاس چل کے جاتے ہیں، ایک حلقے کی ووٹ مانگنے کے لیے ہم سارے اتفاق کر جاتے ہیں، تو اس بات پہ وہ مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی اور تحریک انصاف کے ساتھ ان سے جا کے یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ آئیں گٹھے احتجاج کرتے ہیں؟ میں اس وقت آپ کو جس طرح آپ کے علم ہے کہ میں یہاں مدینہ منورہ میں ہوں، حج کے لیے آیا ہوا ہوں، آج بھی مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے پتا چلا ہے کہ وہاں مری روڈ تھا، بلکہ میرے دفتر کے سامنے ہی وہاں پروگرام ہو رہا ہے اس سلسلے میں، اور آپ کو شاید آپ کے علم میں ہو کہ اس وقت سب سے زیادہ جو وہاں پاکستان کی طرف سے خدمت کر رہی ہے وہ الخدمت جماعت کی تنظیم جو ہے وہ کام کر رہی ہے، تو یقیناً سراج الحق صاحب نے اس ایشو پہ کام کیا ہوگا، اور میں انشاءاللہ واپس جا کے
मैं भी उनको इस सिलसिले में अगर कुछ काम रह गया तो मैं जरूर इस सिलसिले में उनको कहूंगा कि बाकी सब जमातों को भी इस सिलसिले में मुतलिक करें, बल्कि सब मुसलमान सफीरों से मुलाकातें करें और सबको इस बात पर मुतलिक करें कि भाइयों हमें इकट्ठा होना चाहिए। जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे हमें मारते रहेंगे, यानी कभी हमारी टांग काटेंगे, कभी हमारे बाजू काटेंगे और इसी तरह एक दिन उम्र के मुसलमान जो है वो एक नाकारा जिस्म रह जाएगी। बहुत शुक्रिया गाइस साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, आपने वक्त दिया और बड़ी अच्छी बातें की आपने। काजी साहब ने जो काजी साहब का सवाल था और काजी साहब ने जो जवाब दिया और जो मेरा सवाल के जवाब उन्होंने जवाब दिया वो भी बड़ा ज़बरदस्त था कि उन्होंने कहा जी कि हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। तो क्या आप कोई ऐसा वादा करते हैं कि अपने लीडरान से इस तरह बात करेंगे कि ऐसे कम अज़ कम इशू, ऐसे मामला जो पाकिस्तान इस्लाम और मज़हब के हवाले से हों या उम्मत के हवाले से हों उस पर कम अज़ कम सारी जमातों में इतफाक़ हो जाए? बिल्कुल, जाके जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब से राबता करूंगा और इस पर बात करूंगा इंशाल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि बड़ी आजिज़ शख्सियत हैं वो जी, बिल्कुल, और बड़ा लर्नड आदमी भी हैं, इंशाल्लाह इस बात पर वो भी तवज्जो देंगे और मैं भी रिक्वेस्ट करूंगा उनसे। यानी अगर बर्मा के मामलात पे हम क्या ये अच्छा ना हो कि हम सारी जमातें, मुस्लिम लीग नून हो, पीपल पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, जमात इस्लामी हो, जमीयत उलमा इस्लाम हो, सारे इकट्ठे मिल के हम कहें यार ये देखें हम एक हैं, जैसे हमने 16 दिसंबर को किया। लेकिन वो 16 दिसंबर की जब हम बात करते हैं तो उस पर हमें सोचना चाहिए था कि ये 16 दिसंबर तारीख ऐसी है कि इस पर पहले हम अपने एक टुकड़े से अलग हो चुके हैं, तो अब हमें ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर वही बात है कि हम कुछ अरसे तक हमें वो शौक रहता है और उसके बाद वो ख़त्म हो जाता है। थोड़ी सी इसकी एक बर्मा के इशू की एक नौीयत और भी है। बर्मा की पहले अटैचमेंट ज़्यादा चाइना के साथ थी जी, चाइना के साथ हमारे एग्रीमेंट्स होने के बाद उस घर से उसे निकालने के लिए ये सारी जो फैसिलिटेशन इंडिया की तरफ से ये या वर्ल्ड उसे दे रहा है क्योंकि यूरोप से और उसे लिंक करने के लिए और फिर उनका इंटरेस्ट भी ऑयल और गैस पे होता है। तो मैं समझता हूँ ये जो आज़ादी दी है जुल्म और ज़्यादती की और ये जो कुछ हो रहा है, ये जो खामोशी आपको वेस्टर्न साइड से लग रही है, ये इस वजह से लग रही है कि वो उसे उस बेल्ट से निकाल के अपने साथ अटैच करने के लिए ये जो लाइसेंस टू किल दिया हुआ है। आप पॉलिटिकल पर्सन हैं, आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं, हमारा एक जो एक राय हम कायम कर सकते हैं, आप जैसे राय कायम कर रहे हैं। अब ये तो मुस्लिम दुनिया को तो जहाँ आप जहाँ मर्जी मार दें उस पर तो एहतजाज ही कोई नहीं है। आप देखें 3000 मारे गए 9/11 में, हम उनकी उसकी मजम्मत करते हैं, किसी फर्द वाहिद की भी मौत की हम हमायत किसी सूरत में भी नहीं करते। लेकिन क्या 3000 के बदले आपने 30 लाख मार दिए तो कोई पूछने वाला नहीं? मुसलमान आप इंसान की बात करते हैं, मैं आपके प्रोग्राम के तौर से एक बात, जस्टिस कजलबाश पेशावर हाई कोर्ट के जज रहे हैं, वो अपनी किताब में लिखते हैं कि मैं सेशन जज था, मेरे पास एक नौजवान का मर्डर केस आया, मैं अपनी वकालत और अपने तजर्बे के हिसाब से देखता था तो मुझे वो बेगुनाह लगता था और मैं जब पुलिस की फाइल को देखता था तो कोई गुंजाइश नहीं थी। तो कहते 3 महीने मैंने उसे डिले किया कि शायद इसका कोई हल निकल आए, लेकिन नहीं निकल सका तो उन्होंने उसे सजाए मौत दे दी। वो उसकी अपीलें खारिज होती रहीं, जब उसे सजाए मौत का फाइनल हुक्म हो गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से और एक दिन पहले जज साहब कहते हैं कि मैं जेल में चला गया उस नौजवान से मिलने के लिए, तो मैंने उसे पूछा कि तुमने कत्ल किया था? उसने कहा मैंने कत्ल नहीं किया था। तो आपने पूछा कि यार फिर कौन सा गुनाह आपने किया कि आपको ये सज़ा मिली? तो उसने कहा कि मैंने अपनी जवानी में एक प्रेग्नेंट कुतिया को बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया था, मुझे उस बात की आज ये सज़ा। जस्टिस कजलबाश लिखते हैं कि जब 3 महीने जब मैंने उसको डिले किया तो मैं जब घर वापस आता था तो मेरे गेट पे एक कुत्ता बैठा होता था और बड़े अजीब तरीके से वो शोर मचाया करता था। जब मैंने उसे सजा दे दी और वो मुकदमा ख़त्म हो गया तो उस दिन के बाद वो कुत्ता मेरे गेट पे नहीं आया। तो इंसान तो इंसान, अल्लाह ताला की पैदा की हुई किसी मखलूक के साथ भी आप ज्यादती करें तो कल आप जवाब दे हैं। मैं समझता हूं कि हमें मुस्लिम उम्मा को और लीडरशिप को इस बात पे इकट्ठा होना चाहिए कि ये जो आए दिन किसी न किसी पॉकेट पे मुसलमानों पर जो जुल्म और ज्यादती होती है और दूसरे तमाशा देख रहे होते हैं, कल हमारा अपना घर जलने को होगा तो लोग हमारा तमाशा देखेंगे, उस वक्त बचने के लिए हमें इस मुस्तकबिल के लिए किसी प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होकर इस बात। चलिए बहुत अच्छा जी, हमारे साथ नाजरीन मेंबर सूबाई असम्बली
हलका PP4 NA51 से जनाब शौकत अदीब भट्टी साहब और बड़ी अहम बातें कर रहे थे। ये था हमने अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात की बर्मा के हालात के उम्मत मुसलमा के हालात पे। हमारे बहुत सारे नौजवानों ने जब आज हमने बताया कि शौकत अदीब भट्टी साहब हमारे साथ होते हैं तो उन्होंने कुछ सवाल हमारे तरफ भेजे। उन्होंने ये पूछा जी कि मेम्बर सूबाई असम्बली क्या करता है, मेम्बर सूबाई असम्बली एक करारदाद कैसे पेश करता है, उस करारदाद की वैल्यू क्या होती है, उस करारदाद का तरीकाकार क्या होता है, जो मुसलमानों पर तशद्दुद हो रहा है बर्मा में उसके खिलाफ भी करारदादें पास हुई और वो मंजूर हुई, करारदाद पेश हुई मंजूर हुई, उसका क्या बनेगा, वो क्यों मंजूर होती हैं, उनकी क्या वजूहत होती हैं। ये सारे सवालात जो आप लोगों ने किए हैं ब्रेक के बाद हम जनाब शौकत अदीब भट्टी साहब से पूछेंगे और इनकी हम कोशिश करेंगे इनसे जवाब लें। और अगर इस ब्रेक के बाद आप हमारे साथ कॉल करना चाहें तो हमारा नंबर आ रहा होगा, हम आपकी कॉल्स भी लेंगे। यहाँ पर लेते हैं एक ब्रेक, स्टे विद अस, आप मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक नाज़रीन। हम ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे जनाब शौकत अदीब भट्टी साहब से, मेंबर सूबाई असम्बली, हमारे साथ मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है इनका, जो हुकुमरान जमात से हैं जी। आज जब हमने बात की, मैंने जैसे ब्रेक पे जाने से पहले कहा था कि भट्टी साहब बहुत सारे लोगों ने, नौजवानों ने पूछा, उनके जहन में ये सवालात हैं कि सूबाई असम्बली का काम क्या होता है, एक मेंबर सूबाई असम्बली का काम क्या होता है। हमारा प्रोविंशियल सब्जेक्ट है जी, तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ कह लें, साल का बजट बनाना, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, हेल्थ, एजुकेशन, जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए, और उसमें प्रोविंशियल लेजिस्लेशन इनफैक्ट प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर का काम है। ठीक है, कि ये काम नहीं है सूबाई सतह पर कानून साजी करना, कानून साजी करना और फिर किसी जगह अगर उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही उसके बारे में फिर असेंबली पे बात करना, या बाद मसलन एक कानून मैंने उसमें इनिशिएट लिया था, कोई मर्डर हो जाए मगरब के बाद तो लोग, आज मैं पिछले दौर में जब मेंबर था तो अस्पताल में डेड बॉडी सारी रात पड़ी रहती थी, जबकि जदीद दौर में लाइट्स का इतना अरेंजमेंट, तो वो 1400 का कानून जो 1800 का अंग्रेज़ के दौर का था वही इंप्लीमेंट हो रहा था, तो कोई अगर वाकई आपका 3-4 बजे हो जाए और लास्ट 4-5 बजे मगरब के करीब अगर हॉस्पिटल पहुँच जाए तो सारी रात लोगों को वेट करना पड़ता था, सुबह उसका पोस्टमार्टम होता था और वो डेड बॉडी लोगों के घरों में जाती थी। तो मैंने आवाज़ उठाई, उसके लिए लेजिस्लेशन हुई, तो फिर 24 घंटे इसको अलाउ कर दिया कि जब जदीद दौर में आप ज़मीन के अंदर देख लेते हैं तो इतनी बड़ी बात नहीं थी कि वो उसकी, यानी मेंबर सूबाई असेंबली का काम है लेजिस्लेशन करना, नए कानून बनाना, नए कानून, और अगर कोई कानून मुअसर नहीं रहा या उसमें हालात के मुताबिक कोई तब्दीली चाहिए तो वो लेजिस्लेशन और इम्प्लीमेंटेशन ऑन द लॉ जो है वो बेसिकली जो है, और फिर सूबे का इजतमाई तौर पर कोई इशू जो किसी जगह कोई ज्यादती हो जाती है, कोई वाकया पेश आ जाता है, उसके लिए कॉल अटेंशन नोटिस आप दे सकते हैं फौरी तौर पर। रेजोल्यूशन जो होती हैं लीगली ये कोई लॉ बाइंडिंग नहीं होती, ये एक हाउस की, गवर्नमेंट की और सिचुएशन की तरफ ध्यान दिलवाने की एक तरीका होता है। मैं पूछने लगा था कि ये जो आप सूबाई असम्बली में करारदाद पेश करते हैं और फिर वो मंजूर भी हो जाती है, जैसे ड्रोन्स पे हमने करारदाद पेश की, मंजूर हुई बारीक सरियत से, कौमी असम्बली से भी, सूबाई असम्बली से भी, ड्रोन रले से जा रही है, वो उसकी लॉ बाइंडिंग उसमें कोई नहीं सिचुएशन नहीं जी, ये हम प्रोविंशियल सब्जेक्ट भी नहीं है। अगर आप उस तरह जाएं तो ये जो इंटरनेशनली जो फेडरल गवर्नमेंट के सब्जेक्ट्स हैं, ये फॉरेन ऑफिस जो है वो उनका काम बनता है, लेकिन क्योंकि सूबे के लोग भी उसी मुल्क का हिस्सा होते हैं तो वो अपने ख्यालात का भी इजहार कर देते हैं, और क्योंकि पब्लिक रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं सूबे की आवाम को, तो वो उसका इलेक्टेड हाउस होता है, उस वजह से हम वो रेजोल्यूशन पास करके उसकी कापीज फेडरल गवर्नमेंट को चली जाती हैं, मुतलका मिनिस्ट्री को चली जाती है, नेशनल असेंबली को चली जाती है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस चली जाती है, लेकिन उसमें कोई कानूनी पाबंदी नहीं होती। लेकिन जिसे एक हाउस इज्तमाई तौर पर एक मामले पे मुत्तफिक हो या अक्सरियत उसकी मुत्तफिक हो
तो वो इस वजह से बात की जाती है ताकि अगर वो फेडरल सब्जेक्ट है तो फेडरल गवर्नमेंट इस पर ध्यान दे, इस इशू को उठाए और इस पर देखे, फिर वो कंसर्न मिनिस्ट्री का काम है कि उस इशू पे स्टडी करे, या कंसर्न मिनिस्टर का काम है कि वो स्टडी करके अगर उसमें किसी चीज़ की, यानी ये खाली जो आप करदाद पेश करते हैं, जैसे अभी आपने करदाद पेश की बर्मा के हवाले से सूबाई असम्बली में, वो एक अलामती इजारे यकजहती होता है, इजारे यकजहती या पीपल विल कह लें आप, ठीक है, कि एक मेजोरिटी हाउस जो इलेक्टेड हाउस है, ठीक है, उसके ख्यालात का है और वो आवाम के ख्यालात होते हैं जो थ्रू इलेक्शन, आप आवाम की ख्यालात की तर्जुमानी कर रहे हैं, जी जी, लेकिन जब उसी जैसे आगे हमने बात की ड्रोन अटैक पे, जब वो आपने ख्यालात का इजहार किया कि पाकिस्तानी कौम नहीं जाती ड्रोन अटैक्स हों, और फिर उसके बाद ड्रोन अटैक्स होते हैं, तो क्या वो पाकिस्तानी कौम की तोहिन नहीं होती? नो डाउट, मैं समझता हूँ, लेकिन उसका फिर फॉरेन ऑफिस या फेडरल गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है, उन्हें फिर उस पर कोई लेजिस्लेशन करनी है या एक्शन करना है, वो फिर गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट कर सकती, प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं कर सकती, ठीक है, क्योंकि हमारा एज ए इख्तियार जो एमपीए का है वो प्रोविंशियल लेवल पे है, और उसमें अगर किसी जगह कोई समझते हैं हम के सपोज एक बड़ा इशू था खाने पीने की चीज़ों में मिलावट के इश्यूज पर, कोई इस पर आपने काम भी बड़ा किया पंजाब में, जी, बड़ी नॉमिनल सजाएं होती थी, लोगों को डर खतरा नहीं था, 500,000 रुपये जुर्माने में नोबडी केयर्स के लोग इस, मैं अब ये समझता हूँ कि मैं इंशाल्लाह इस पर कर रहा हूँ, क्योंकि बाज़ दफ़ा लॉज का इस्तेमाल गलत हो जाता है, ठीक है, और उससे किसी बेकसूर की अगर जान जाए तो वो ज़्यादा, मैं समझता हूँ एक बेगुनाह को बचाने के लिए अगर 100 गुनाहगार भी छोड़ने पड़े तो छोड़ जिए तो कोई बात नहीं, इस तरह से हम लेजिस्लेशन करते हुए ये भी सोचना पड़ता है कि उसका कल कहीं गलत इस्तेमाल, मसलन अभी मैं, मेरी ज़ाती राय है कि एक एंटी टेररिस्ट एक्ट की दफ़ा लगती है, लोग झगड़ा शादी में हो जाए, कहीं किसी और जगह पे हो जाए, तो वो जब 780 लग जाता है तो वो नाकाबिले माफ़ी भी रहता है, और वो बंदा सजाए मौत तक चला जाता है, वो जो हमारा एक शरई हक है कसास्तियत का, मैं समझता हूँ वो उसके भी अगेंस्ट फिर चला जाता है, और उसको मैं ज़ाती तौर पे मैं चाहता हूँ कि वो चैलेंज होना चाहिए, अच्छा। और हमारे लिए सबसे बड़ा ला जो है वो कुरान और सुन्ना है, उसके बाद आइन है, और आइन के बाद फिर प्रोविंशल और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड या सिविल प्रोसीजर कोड आते हैं, तो कोई ऐसा आइन कानून पाकिस्तान में भी नहीं बन सकता जो आइन के मुतसादिम हो, और आइन में कोई ऐसा आर्टिकल नहीं आ सकता जो कुरान और सुन्ना के मुनाफी है। अच्छा सर, एक अभी इन दिनों पाकिस्तान में एक बहस चल रही है सिंध गवर्नमेंट की और फेडरल गवर्नमेंट की, सिंध गवर्नमेंट ने अपना एक वफा अपना एहतसाब बिल मंजूर करा लिया अपनी सूबाई असम्बली से, क्या पाकिस्तान में ये सूबों को इख्तियार हासिल है कि वो अपनी कानून साजी अलग से कर लें जो वफाक से मुतसादिम हो? जो लेटेस्ट अमेंडमेंट थी, ये दो इश्यूज़ हैं, ये मैटर है भी सब जुडिस है, और इसे इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखना पड़ेगा कि जब आप सूबाई खुद मुख्तारी की तरफ चलते हैं, आप सूबों को कहते हैं कि आप अपने पाँव पे खड़े हों, तो फिर सूबे अपने तौर पे जो फैसले करते हैं उसमें एक लिमिटेशन ज़रूर होनी चाहिए। बात करप्शन की है, मैं समझता हूँ करप्शन पर सजाए मौत सज़ा होनी चाहिए उस मुल्क, और ये इस मामले से हमें निकलना चाहिए, कौमें कहाँ पहुँच गई, हम इसी में एक दूसरे पे, आप ये चाह रहे हैं कि आपकी लीडरशिप खत्म हो जाए? नहीं, ये नहीं चाहता, करप्ट लोगों से हमारी जान छूटनी चाहिए। जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है तो सर वो करप्ट तो है। सर मैं इस बात पर नहीं, हमारी कोर्टों के भी मामलात ऐसे हैं कि मैं इस वक्त डिस्कस नहीं करना चाहता इस प्रोग्राम में। इस पाकिस्तान में बहुत सारे महकमों से इदारों से गलतियां हुई, सियासी इंस्टीट्यूशन परवान नहीं चढ़ने दिए, हमने उन्हें वक्त नहीं दिया, हमने बैलेट के जरिए पावर्स असल लोगों तक नहीं पहुंचने दी आज तक, इसी वजह से हम बात कर रहे थे वो सिंध असम्बली का जो सिंध असम्बली की जो लेजिस्लेशन है उसमें अगर आप सूबाई खुद मुख्तारी की बात करें तो फिर उस पर आकर मैं समझता हूँ अभी ये कोर्ट भी इस पे फैसला देगी कि सूबे के हद तक जो सब्जेक्ट प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं उसके केसेस का हद तक वो प्रोविंशियल एहतसाब कमीशन उनका कर सकता है, लेकिन अगर कोई ऐसा इदारा हो जो फेडरल गवर्नमेंट के मतहत हो जिसकी सूबाई मामलात में कोई अमल दखल ना हो, उसका इशू अगर होगा तो वो फिर फेडरल एहतसाब को जाना चाहिए मेरी समझ के मुताबिक, और ये फिर सिंध का नहीं रहेगा, फिर बाकी सब सूबे भी इसमें अपना लेजिस्लेशन करेंगे, लेकिन बात यह कि इस बात पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए कि एक सूबा वो अपनी जगह जो मर्जी करे और दूसरा जो मर्जी करे, नहीं, इस सूरत हाल में फिर फेडरल गवर्नमेंट के पास ये मामलात होने चाहिए कि कोई नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ अगर जाए
तो उसके खिलाफ फिर अपना फेडरल गवर्नमेंट को के पास पावर होनी चाहिए कि वो उस पर, और मैं समझता हूँ अगर ये बेसिकली अगर आइन कॉन्स्टिट्यूशन के कंट्राडिक्टरी होगा तो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगा, और अगर कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी प्रोविजन होगी तो अकॉर्डिंग टू लॉ इसे ये कोर्ट में चल रहा है डिसाइड हो जाएगा, कोई इतना बड़ा इशू नहीं। सर आप एक हर शख्स का ये सोच होती है कि पाकिस्तान में जो इख्तदार में बैठे हुए लोग हैं ये बड़े ताकतवर होते हैं, MNA MPS, एक MPA के इख्तियारात क्या होते हैं? आगे आपने बात की, मैं बड़ा हैरान हुआ कि MPA क्लास 4 को भर्ती नहीं कर सकता। मैं अगर MPS के इख्तियार ये हैं कि वो असेंबली में आने के लिए लोगों की मिन्नतें करता है, और जब असेंबली में आ जाता है तो फिर ब्यूरोक्रेसी की मिन्नतें करता है आवाम को राजी करने के लिए। ठीक है, ये मैं आपको हकीकत बात बता रहा हूँ, कतन कोई इख्तियारात नहीं है, कोई वही रोना धोना है। पॉलिटिकल लीडरशिप को जब तक पावर्स नहीं मिलेंगी, जब तक इदारे अपने स्टेटस में अपनी मिनिस्ट्रियों के अंडर नहीं आएंगे, आवाम की पर्ची की वो हैसियत कायम, वो तोकीर कायम नहीं होगी, और ना ही हम उस मंजिल को पहुंच सकेंगे। बराए नाम नाम है, ठीक है, कोई पावर्स नहीं है MNAs MPAs के पास। ठीक है, अगर प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट किसी पे मेहरबानी कर दे तो किसी हल्के में कोई डेवलपमेंट कर दे तो उनकी मेहरबानी है, ना करे तो कुछ भी नहीं होता, कोई कुछ नहीं कर सकता। ये सब बातें, कोई पावर्स नहीं है किसी के पास पॉलिटिकली, मैं आपको हकीकत बात बता रहा हूँ। मैंने 8-9 साल में ये देखा है कि ये जो इतनी बड़ी बड़ी बातें हम स्टेज पर आके करते हैं कि ये हो जाएगा ये हो जाएगा, कतन कुछ नहीं होता, जाके मिन्नतें करनी पड़ती हैं, और ब्यूरोक्रेसी पॉलिटिकल लीडर्स MPs MNAs पे मेहरबानियाँ करके तो हमारे फेस सेविंग करती है और मामलात चलते हैं, कतन कोई हालात नहीं है। जो हकीकत बात है वो मैं आपको बता रहा हूँ, चाहे मेरे और। लेकिन ये क्या, अगर आप ये कहते हैं, एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं कि हमारे कोई इख्तियारात नहीं है, फिर दूसरी तरफ आप 10-10, 20-20 साल से इकतदार में भी बैठे हुए हैं, असम्बलियों में बैठे हुए हैं, वाइज़ मैं आपको लोकल डिफरेंट पाकिस्तान के इलाकों के डिफरेंट ट्रेंड्स हैं भाई इलेक्शन के। हमारे खिताए पोठवार की इलेक्शन जीतने की सिर्फ एक वजह यह है कि हर आदमी के साथ आपका राबता हो, आप पब्लिक के साथ इन टच हों, खुशी गमी में। आप मुझसे किसी ने नहीं पूछा कि आप नेशनल असम्बली में जाके फलां इशू पे बोलें कि नहीं बोलें, आपने एजुकेशन पे कोई बात की है नहीं की, आपने हमारी एग्रीकल्चर पॉलिसी पे बात की है या नहीं की। पॉलिटिकली हल्के की डिमांड ये होती है कि मेरे बेटे की शादी थी, पहुंचा कि नहीं पहुंचा, मेरा अजीज़ फौत हुआ, जनाजे में आया कि नहीं आया, मैंने फ़ोन किया उठाया कि नहीं उठाया, मुझे ज़रूरत पड़ी मिला कि नहीं मिला, नो वन आस्क। हमें बड़ी पॉलिटिकल एजुकेशन की ज़रूरत है ग्राउंड लेवल पे, ताकि एक इन लोगों में वो सोच पैदा हो कि हमें कौन सा बंदा चाहिए और उसका क्या काम है जिस सीट के लिए हम भेज रहे हैं। लोग काउंसलर को वोट देते हैं तो अकवात MNA जितनी होती हैं, लोग MPA को देते हैं तो MNA जितनी होती हैं, और MNA को देती हैं तो प्राइम मिनिस्टर जितनी तो अकवात होती हैं। लेकिन किसी ने ये नहीं पूछा कि आगे आपके पास भी कोई पावर है, कोई इख्तियार है। जी, आज इसलिए हमने ये सवाल कर लिया ना कि बहुत सारे लोगों ने मुझे ये कहा था कि आप शौकत भट्टी साहब से पूछिएगा कि एक MPA के इख्तियार क्या होते हैं। फिर सर आपके एक बड़ा अहम मसला गुजर खान की आप नुमाइंदगी करते हैं, तो गुजर खान में एक यूनिवर्सिटी का मसला बड़े अरसे से है, एक अस्पताल का मसला बड़े अरसे से है, और गुजर खान वाले एक ये कह रहे हैं कि तहसील बनाया जाए गुजर खान को, और जो ज़िला बनाया जाए, और जो थाने की सिचुएशन है वहाँ पर जो तादाद है पुलिस की नफरी की वहाँ की आबादी के लिहाज से बहुत कम है, जराइम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जा रहे हैं, और फिर एक जो सबसे बड़ा भी एक और मसला इन दिनों सर उठा रहा है स्टेराइड की जो सेल है, मंशियात की जो फरोख्त है, और फिर जो नौजवान बॉडी बिल्डर वहाँ पर बेचारे फोत हो रहे हैं, माओ के लाल जो है वो उनसे बिछड़ रहे हैं। ये बड़ा अहम इशू आपने बात की, ये रात मैंने पढ़ा सोशल मीडिया पे, मेरे हल्के का एक मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी से मेरा अजीज था, और मुझे बड़ा दुख हुआ मिस्टर रावलपिंडी वो रहा, और यकीन करें कि मैंने रात को इस बात पे मैं सोचता रहा कि मैंने कहा यार जाकर इस पर मैं कंपेन शुरू करूंगा, और मुझे अगर इसके लिए कोई स्पेशल लेजिस्लेशन की भी हुई तो मैं चीफ मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करके लॉ मिनिस्टर से तो इसे मैं मूव करूँगा, और इंशाल्लाह इस पर हम मैं समझता हूँ कि मैंने बहुत सारी लिस्ट मैंने देखी, बहुत सारे नौजवान जो हैं वो इस तरह नुकसान हुए। आपके और MNA जो है फारूकल हैदर साहब, क्या नाम उनका, वो दाढ़ी वाले हैं उनका बेटा, जी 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 फारूक है,
صدیق الفاروق, صدیق الفاروق صاحب کا بیٹا, ابھی کچھ دو تین مہینے پہلے جی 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 جوان گجرانوالہ سے بڑے اچھے ٹائٹل ہولڈر نوجوان تھے جی, تین چار وہ ہوئے, لاہور سے ایک دو واقعات ہوئے. یہ میں سمجھتا تھا کہ اس معاملے پہ ہمیں اس سے پہلے توجہ دینی چاہیے تھی, لیٹ ہوئے ہیں, لیکن انشاءاللہ میں جا کر اس پر کمپین چلاؤں گا. گجر خان میں پچھلے ایک ماہ, اور آپ نے سوال کیا ہاسپٹل کے لیے, ٹھیک ہے, ہاسپٹل کے لیے ہمارے پاس دنیا کی لیٹسٹ مشینری وہاں پہ پڑی ہوئی ہے. بدقسمتی سے گجر خان کیونکہ سب ڈویژن چھوٹا شہر ہے, تو کنسلٹنٹ لیول کے سرجن لیول کے ڈاکٹرز ہم نے 5 دفعہ ایڈورٹائزمنٹ دی اور پھر کسی نے اپلائی نہیں کیا, کوئی وہاں آنا نہیں چاہ رہا تھا. ایک ڈاکٹر صاحب کو ہم نے راولپنڈی سے زبردستی ٹرانسفر کیا, وہ نوکری چھوڑ کے سعودی عربیہ آ گئے, ریزائن کر دیا انہوں نے. پھر ہم نے چیف منسٹر پنجاب کی مہربانی سے 70,000 روپے ایکسٹرا پے اناؤنس کی کہ جو گجر خان جائے گا دیں گے. اس کے باوجود ایڈورٹائزمنٹ کرنے کے بعد ابھی تک کوئی ریڈی نہیں ہوا گجر خان آنے کے لیے. جو پچھلے ایک مہینے سے گجر خان میں قتل کی وارداتیں بہت بڑھ, کیونکہ ناظرین کو میں بتاتا چلوں میرا تعلق بھی گجر خان سے اور میرا ایک حلقہ بھی ہے, تو وہاں گجر خان میں قتل کی وارداتیں بہت بڑی ہیں. ایک آپ کو پتہ ہونا چاہیے, آپ کا حلقہ ہے, پچھلے ایک ماہ میں 32 قتل ہوئے ہیں گجر خان میں, تقریباً 28 دن میں 32 قتل ہوئے ہیں. اور اس میں بدقسمتی سے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ہوتا ہے نا, کوئی بہت بڑی دشمنی ہو یا بہت بڑے گریونسز کی کوئی ایشو ہو یا ایسا کوئی ایشو ہو, قتل بھی بہت چھوٹی بنیاد کے جھگڑوں پر واقعات ہوئے ہیں. اور ایک وجہ یہ سمجھ آتی ہے کہ اسلحہ عام ہے عام لوگوں کے پاس, یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ مجھے توقع تھی کہ چودھری نثار علی خان صاحب یہ کام کریں گے, لیکن اب وہ انٹیریئر منسٹر نہیں رہے. اور میں ابھی بھی آپ کے توجہ سے پرائم منسٹر صاحب سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ میری یہ خواہش ہے کہ لائسنسی اور بغیر لائسنسی اسلحہ اس ملک میں ختم کر دیا جائے, اور اس کے بعد اگر کسی سے نکلے تو اس کی سزائے موت سزا ہو, اور ایک مہینہ ٹائم دیں, اسلحہ جمع ہو جائے, جان چھوٹ جائے, کرائم ریٹ 50% کم ہو جائے. بہت مہربانی, بہت مہربانی, شکریہ بٹی صاحب, آپ نے وقت دیا ہمیں, اور آج ہم نے مختلف موضوعات پہ ناظرین بات کی. ہمارا سب سے اہم ایشو جو تھا کہ برما کے مسلمان جو ہیں ان کی قتل و غارت غریب ہے, امت مسلمہ کیوں خاموش ہے, ہمارے لیڈران کیوں خاموش ہے, اور ہماری جماعتوں میں ایک اتفاق سے کوئی کنسنسس کیوں نہیں بلڈ ہوتا, اور اس پہ ہم اکٹھے کیوں نہیں چلتے. جو آپ نے سوالات ہم نے کیے, جو آپ کے سوالات تھے جو مجھ سے, وہ ہم نے میں نے آپ کے سوالات بھی شوکت عزیز بٹی سے کیے, انہوں نے جواب دیا. انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے ایک نئے پروگرام کے ساتھ, نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنے ہوسٹ جہاں سے مناس کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.